الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين ناره حيدري تھوڑا ایک کرے میں لالا بھائی اجازت ہوئے تو ایک قصیدہ تے بھائیوں نو ممبر دے ماں وہ کیا فاطمی ہے وہ کیا ماتمی ہے جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے نعرہ حیدری وہ کیا فاطمی ہے وہ کیا ماتمی ہے جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے نہیں بات میری حدیث نبی ہے علی کو فقط بے یا چھوڑتا ہے نعرہ حیدری ولایت ادھوری شرافت ادھوری علی بنا عبادت ادھوری ابھی مانگ لو تم ولایت سے معافی علی توبہ کا در کھلا چھوڑتا ہے نعرہ